نئی صبح کے یوٹیوب چینل کو وزٹ کرنے کا شکریہ مزید معلوماتی مواد کے لیے سبسکرائب کیجئے ہمارا یوٹیوب چینل یا وزٹ کیجئے ہماری ویب سائٹ www.naisubah.org naisubah.org السلام علیکم نئی صبح کے سلو لرنر اسکولنگ پروگرام کے آڈیو ٹیوٹوریلز کے ساتھ میں ہوں مس ثنا نذیر سبق نمبر دو نعت عنوان ہے نبی ہمارے وہ اچھے اچھے وہ پیارے پیارے وہ اچھے اچھے وہ پیارے پیارے نبی ہمارے نبی ہمارے وہ اچھی باتیں بتانے والے وہ سچی باتیں بتانے والے خدا سے ہم کو ملانے والے خدا کا پیغام لانے والے وہ اچھے اچھے وہ پیارے پیارے نبی ہمارے نبی ہمارے ہم ان کا عزت سے نام لیں گے یہ نام ہم صبح و شام لیں گے جو ان کے دامن کو تھام لیں گے تو جگ میں اونچا مقام لیں گے وہ اچھے اچھے وہ پیارے پیارے نبی ہمارے نبی ہمارے شاعر کا نام ہے عنایت علی خان ٹونگی مشق سوال نمبر ایک حمد اور نعت میں کیا فرق ہے سوال نمبر دو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانوں کو کیسی باتیں بتائیں سوال نمبر تین ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کس نے بھیجا سوال نمبر چار نعت پڑھنے والے کو کیا کہتے ہیں سوال نمبر پانچ ہمیں صبح و شام کس کا نام لینا چاہیے سوال نمبر چھ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام آئے تو ہمیں کیا پڑھنا چاہیے سوال نمبر سات خالی جگہوں میں درست لفظ لکھیے الفاظ عزت ملانے تھام پیغام خالی جگہ نمبر ون خدا کا ڈیش لانے والے ڈیش میں آئے گا پیغام نمبر ٹو ہمیں خدا سے ڈیش والے ڈیش میں آئے گا ملانے نمبر تین ہم ان کا ڈیش سے نام لیں گے ڈیش میں آئے گا عزت نمبر فور جو ان کے دامن کو ڈیش لیں گے ڈیش میں آئے گا تھام سوال نمبر آٹھ درود شریف یاد کیجئے اور جماعت میں سنائیے اسی کے ساتھ ہمارا آج کا ٹیوٹوریل اپنے اختتام کو پہنچا آئندہ پھر کسی ٹیوٹوریل کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی تب تک کے لیے اللہ حافظ یہ معلوماتی مواد آپ کے لیے نئی صبح کی جانب سے پیش کیا گیا ہمارے کانٹینٹ سے متعلق اپنی آرا کے اظہار کے لیے کمنٹ کیجئے یا ڈسکرپشن میں دیے گئے رابطے کے ذرائع استعمال کیجئے